بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. تیسرے پارے کا پانچواں رکوع ہے. چوتھے رکوع میں اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے کی فضیلت بیان ہوئی تھی اور اللہ تعالیٰ نے تین چار چیزوں سے منع فرمایا تھا. ایک تو اللہ کے راستے میں مال خرچ کر کے احسان نہ جتلاؤ اور جس کو دیا ہے اسے تکلیف نہ پہنچاؤ اور دکھلاوے کی نیت نہ کرو تو پھر تمہارا صدقہ قبول ہے. آج جو آیت کریمہ پڑھی گئی اللہ فرماتے ہیں یؤتی الحکمت من یشاء, اللہ جسے چاہتا ہے اسے حکمت یعنی دانائی عقل مندی عطا فرماتا ہے اور جسے اللہ نے دانائی عطا فرما دی اسے بہت بڑا خیر کا ذخیرہ مل گیا. اور یہ اللہ کسی کسی کو عطا کرتا ہے اور اللہ کی باتوں سے نصیحت جو پکڑتے ہیں وہ عقل مند لوگ ہیں. اللہ فرماتے ہیں تم جو بھی خرچ کرو یا کوئی منت مانو, عربی میں نظر کہتے ہیں, اردو میں ہمارے ہاں اسے منت کہتے ہیں. منت ماننا, نظر ماننا یہ جائز ہے لیکن صرف اللہ کے نام کی. اللہ کے نام کے علاوہ کسی اور کی منت ماننا یہ جائز نہیں. تو اگر کسی نے کوئی مال خرچ کیا یہ منت مانی, فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ, اللہ کو تو معلوم ہے, اللہ تو جانتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کافروں کی مدد نہیں کرتا, اللہ اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے جو ایمان والے ہوتے ہیں. ان تبدو الصدقات فنعما ہی, اگر صدقات دیتے وقت تم اسے ظاہر کرو سب کے سامنے دو تو بہت اچھا ہے, اور اگر چھپا کے دو تو تب بھی اچھا ہے. اب یہاں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ہمیں عموماً ایک ہی سبق پڑھایا جاتا ہے کہ دائیں ہاتھ سے دو تو بائیں کو پتہ نہ چلے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن بعض موقعوں پر علل اعلان دینا چاہیے, سب کے سامنے دینا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم نے کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ جی اتنے پیسے میں مسجد میں دیتا ہوں تو ہو سکتا ہے کہ مجھے دیکھ کر کسی اور کو بھی ترغیب ہو جائے اس نیت سے دینا کہ دوسروں کو ترغیب ہو جائے. اگر اس نیت سے سب سے پہلے کھڑا ہو رہا ہے کہ لوگ میری تعریف کریں گے بڑا سخی ہے, نہیں, اس نیت سے نہیں. اور ایک بات یہ بھی ہے کہ عموماً بعض لوگ بہت چھپا کے خرچ کرتے ہیں لیکن معاشرے میں انہیں کنجوس سمجھا جاتا ہے, بخیل سمجھا جاتا ہے. تو یہ الزام بھی تو نہیں لگنا چاہیے نا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو بتایا ہی نہیں, لوگوں کو پتہ ہی نہیں. مثلاً ایک آدمی پوری مسجد بنا دیتا ہے, کسی کو نہیں پتہ کس نے بنائی ہے, اور جب بھی چندے کی اپیل ہوتی ہے تو مسجد بنانے والے نے اعلان نہیں کیا, کھڑا نہیں ہوا, کسی کو پتہ ہی نہیں. اب لوگوں کے ذہنوں میں غلط فہمی پیدا ہوگی کہ یہ جو حاجی صاحب ہے بڑا کنجوس ہے, اس نے آج تک کبھی چندہ نہیں دیا. تو یہ جو الزام لگے گا بخل والا یہ بھی ٹھیک نہیں. اس لیے کبھی کبھی اس نیت سے بھی دینا چاہیے کہ لوگ مجھے بخیل نہ سمجھیں, میں اللہ کے نام پہ خرچ کرنے والا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں اپیل کی چندے کے لیے تو سب سے پہلے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدیق اب آپ کے بعد جتنے لوگ بھی چندہ دیں گے سب کا ثواب آپ کو ملے گا, اس لیے کہ آپ نے پہل کی ہے. تو جو نیک کام میں پہل کرتا ہے بعد والوں کا ثواب بھی اس کو ملتا ہے, تو بعد والوں کو اپنا پورا ثواب ملتا ہے,
لیکن اللہ تعالیٰ اس کو اضافی انعام دیتے ہیں کہ تو نے پہل کی ہے، تو اس لیے دونوں طریقے اختیار کرنے چاہیے، کبھی کبھی بالکل خفیہ صدقہ دیں اور کبھی کبھی اعلانیہ دیں تاکہ دوسروں کو بھی ترغیب ہو جائے۔ اللہ فرماتے ہیں جو صدقہ دے گا وَيُكَفِّرُ عَنْكُم مِّن سَيِّئَاتِكُمْ، میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ بعض صحابہ اکرام نے کافروں کو صدقہ دینے سے اپنے آپ کو روک لیا۔ ایک ہوتا ہے واجب صدقہ، ایک ہوتا ہے نفلی صدقہ۔ واجب صدقہ صرف مسلمان کو دیا جا سکتا ہے، کافر کو نہیں۔ مثلا زکوٰۃ ہے، فطرانہ ہے، یا منت مانی ہے، یہ واجب صدقہ ہے، یہ صرف مسلمان کا حق ہے، کافر کو نہیں دے سکتے۔ ایک عام جسے ہم خیرات کہہ دیتے ہیں، نفلی صدقہ، وہ دیا جا سکتا ہے۔ تو صحابہ دیتے تھے، پھر صحابہ نے روک لیا کہ ہم صرف مسلمانوں کو دیں گے، کافروں کو نہیں دیں گے، تاکہ ان کے دل میں یہ خیال آئے کہ جی ہمیں نہیں مل رہا، چلو ہم بھی مسلمان ہو جاتے ہیں، ہمیں بھی صدقہ ملنا شروع ہو جائے گا، تو شاید اسی بہانے یہ مسلمان ہو جائیں۔ اس پہ اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، لَيْسَ عَلَيْكَ هُدَاهُمْ، ہدایت آپ کے ذمے نہیں ہے، وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يَشَاءُ، اللہ جسے چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا۔ آپ کے اس طرح کے پروگرام سے یا اس طرح کی ایک مینجمنٹ سے، منصوبہ بندی سے، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ ایمان جسے اللہ توفیق دے گا وہ لائے گا۔ فرمایا جو بھی خرچ کرو گے تمہارا اپنا بھلا ہے، بس نیت یہ رکھا کرو کہ اللہ کی رضا کے لیے خرچ کر رہا ہوں۔ اور یہ بھی یاد رکھو جتنا بھی مال تم خرچ کرو گے اللہ تمہیں پورا پورا اس کا بدلہ دے گا، بالکل بھی ایک ذرہ ظلم نہیں ہوگا۔ دس گنا تو اللہ دنیا میں دیتا۔ مدینہ میں قحط پڑا، غلہ کوئی نہیں، مسلمان پریشان ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے گندم سے لدے ہوئے اونٹ آئے، ایک پورا قافلہ تھا، 10-12 اونٹ تھے۔ اب مدینہ کے تاجر آ گئے، عثمان ہم سے منافع لے لو، ہمیں دے دو، کیوں؟ تاکہ ہم بلیک میں بیچیں گے، اپنی مرضی کا ریٹ لگائیں گے۔ آپ نے پوچھا کتنا منافع دیتے ہو؟ کسی نے کہا جی 1%۔ فرمایا نہیں، 2 گنا، ڈبل دے دیتے۔ فرمایا نہیں، تھوڑا ہے۔ 5 گنا، نہیں تھوڑا ہے۔ اب وہ حیران کہ اس سے زیادہ آپ کو کہاں ملے گا؟ حضرت عثمان نے فرمایا مجھے اس سے زیادہ منافع مل رہا ہے۔ وہ حیران، ان کا کون دے رہا ہے؟ ان کا میرے اللہ کا وعدہ ہے میں تمہیں 10 گنا دوں گا۔ تو میں اللہ سے کاروبار کر رہا ہوں، آپ نے اعلان کروایا مدینہ والوں آ جاؤ، جس کو جتنی گندم کی ضرورت ہے آ کے مفت لے جاؤ۔ تو اللہ فرماتے ہیں میں روکتا نہیں، میں ضائع نہیں کرتا۔ بلکہ ایک عجیب واقعہ یہ ہے کہ اللہ والے غالباً حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ہیں یا ان کے زمانے کے کوئی اور بزرگ ہیں، کھانا کھانے لگے، ایک فقیر آ گیا کہ اللہ کے نام پہ کچھ دے دو، ایک ہی روٹی تھی، وہ اٹھا کے اس کو دے دی۔ اب وہ روٹی لے گیا فقیر، آپ کو یقین تھا کہ اللہ ایک کے بدلے میں 10 دے گا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک آدمی آیا جو کسی کا غلام تھا، وہ روٹیاں اس نے پکڑی ہوئی ہیں چھابی میں، اور کہتا ہے حضرت یہ روٹیاں آپ نے جب گنی تو وہ 9 تھی۔ فرمایا بھی یہ میری نہیں ہیں، کسی اور کی ہوں گی۔ انہوں نے کہا حضرت آپ کا نام لیا ہے، میرے مالک نے کہا ان کو جا کے دو۔ انہوں نے کہا بھائی آپ کو غلط فہمی ہوئی، یہ میری نہیں۔ انہوں نے کہا جی آپ کو کیسے پتا؟ انہوں نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے نام پہ 1 روٹی دی تھی اور مجھے 10 ملنی چاہیے تھی، یہ تو 9 ہیں۔ اب غلام کہتا ہے حضرت مجھے معاف کر دیں، مالک نے 10 بھیجی تھی، مجھے بھوک لگی تھی، 1 میں کھا گیا۔ یعنی اتنا پختہ یقین تھا کہ 1 اللہ کے نام پہ دیں گے اللہ 10 گنا ضرور دے گا۔ پھر اللہ فرماتے ہیں للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ، مال کہاں خرچ کرنا چاہیے؟ سب سے پہلا نمبر ان لوگوں کو مال دو جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے دین کے لیے وقف کر دیا ہے، جو کاروبار نہیں کرتے، نوکریاں نہیں کرتے، وہ اللہ کے دین کے لیے اپنے آپ کو مصروف رکھے ہوئے ہیں، چاہے وہ مدرسے کے طالب علم ہوں، چاہے وہ علماء ہوں، چاہے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہوں، ان کو دینا چاہیے۔ لا یستطیعون ضربا فی الارض، یہ تجارت نہیں کرتے، اگر تجارت میں مشغول ہو جائیں تو دین کا کام نہیں ہوگا، اس لیے انہوں نے اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف، یہ مانگتے نہیں تو لوگ سمجھتے ہیں بڑے مالدار ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنا، یعنی کہتے ہیں کہ اپنا پیٹ نہیں دکھاتے کسی کو،
سفید پوش جسے ہم کہتے ہیں کہ بیچاروں کے پاس ہے کچھ نہیں لیکن مانگتے نہیں کسی سے، تو اللہ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کو عام لوگ سمجھتے ہیں بڑے مالدار ہیں حالانکہ وہ مانگتے نہیں، اس لیے ان کو دینا چاہیے۔ تعارفہم بسیماہم، بعض نشانیوں سے آپ پہچان جاؤ گے کہ واقعی یہ مستحق ہیں۔ لا یسألون الناس الحافا، اور یہ ان فقیروں کی طرح بھی نہیں ہے جو چمٹ جاتے ہیں۔ الحاف جیسے لحاف ہوتا ہے کہ کپڑا لے لیا ساتھ چمٹ گیا، جس طرح بعض فقیر جان ہی نہیں چھوڑتے، آپ کے آگے پیچھے گھومتے رہیں گے، بس دو جی دو جی، آپ جان چھوڑیں گے وہ چھوڑیں گے نہیں۔ فرمایا جو صحیح مستحق ہوتے ہیں وہ اس طرح نہیں کرتے، اس لیے ان کو پہچان کر ان کو دیا کرو۔ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار، اللہ فرماتے ہیں وہ لوگ جو اپنا مال خرچ کرتے ہیں رات کو بھی دن کو بھی، چھپا کر بھی اعلانیہ بھی، ان کے لیے اللہ کے ہاں بہت بڑا اجر ہے، نہ ان کو آگے کا کوئی خوف ہے نہ دنیا کے چھوڑنے کا کوئی غم ہے۔ یہ آیت نازل ہوئی ہے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں۔ آپ کے پاس ایک وقت ایسا آیا کہ 40,000 درہم تھے، 40,000 درہم آپ نے 10,000 دن میں تقسیم کر دیے اور 10,000 رات کو لوگوں کے گھروں میں جا کے تقسیم کر دیے، 10,000 سب کے سامنے اعلانیہ خرچ کیے اور 10,000 بالکل چھپا کے دیے، کسی کو پتہ ہی کوئی نہیں۔ اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ نے آیت اتار دی الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار، کہ وہ لوگ جو دن کو بھی خرچ کرتے ہیں رات کو بھی کرتے ہیں، چھپا کر بھی کرتے ہیں اعلانیہ بھی کرتے ہیں، اللہ ان کو بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ تو یہ چار طریقے سکھائے، چاروں پہ صدیق اکبر نے عمل کیا، تو ہمیں بتایا گیا کہ تم بھی ایسے کیا کرو، کبھی دن میں خرچ کرو، کبھی رات میں خرچ کرو، کبھی لوگوں کے سامنے خرچ کرو اور کبھی چھپا کے خرچ کرو۔ ہر ادا سے خرچ کرنا چاہیے لیکن اپنی عادت بنانی چاہیے کہ اللہ کے نام پہ ہم نے ضرور خرچ کرنا ہے، چاہے روزانہ کے 5 روپے ہی کیوں نہ ہوں۔ اپنے بچوں کو بھی یہ سکھائیے، مثلاً اسکول جاتے وقت آپ ان کو 20 روپے دیتے ہیں، بچوں کا ذہن بناؤ بیٹا اللہ کے نام پہ خرچ کرتے ہیں اللہ برکت دیتا ہے، بیٹا 15 خود کھا لینا، 5 کسی فقیر کو دے دینا، راستے میں مسجد آئے اسے گلے میں ڈال دو، مدرسہ آئے اسے گلے میں ڈال دو، یا کوئی مانگنے والا ہو آپ اس کو 5 روپے دے دو، یا آپ نے 20 روپے کی چیز لی ہے آپ کی کلاس میں کوئی غریب بچہ ہے اسے ساتھ بلا لو، بھائی آؤ آج مل کے کھاتے ہیں۔ یہ بچپن سے جب بچوں کی عادت بنائیں گے تو پھر بچوں کے اندر سخاوت کا، صدقہ کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا، اور جب یہ جذبہ پیدا ہوگا تو آنے والی بلاؤں سے وہ محفوظ رہیں گے، کیونکہ اللہ کے پاک پیغمبر کا ارشاد ہے کہ الصدقۃ ترد البلاء، صدقہ جو ہوتا ہے نا وہ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما، اے اللہ بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما، اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے، اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے، اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت، جنت میں آپ کی رفاقت اور آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما۔ اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔